السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تتجافى جنوبهم على المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون ناظرين الكرام आज في خدمت में आपकी سماج کا صدار کیسے اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں آج کے نشست کا موضوع ہے اخلاق حسنا اللہ رب العزت نے اہل اسلام کو اخلاق حسنا کی تعلیم دیتے ہوئے صدقات اور خیرات پر ابھارا ہے اہل ایمان کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ صدقات اور خیرات کے معاملے میں کبھی کسی سے پیچھے نہیں رہتے جب بھی ایسا موقع ملتا ہے بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کا عجر دے گا بدلہ دے گا کسی بھی سماج کسی بھی معاشرے کی سدھار اور اس کے اصلاح کے لیے ضروری ہے کہ وہاں کے خوشحال لوگ غریبوں کی غربت کا خیال رکھتے ہوئے ان کی کمزوریوں کو ان کی غربت کو محسوس کرتے ہوئے ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کریں جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں طاقت دی ہے استطاعت دی سماج کا سدھار اسی طرح سے ممکن ہے کہ غریب کا خیال مالدار رکھے مالدار اپنے مال کی بنیاد پر صرف اپنی ضروریات کو اگر پورا کرے گا تو وہاں پر چوری ڈاکہ لوٹ مار کا سلسلہ شروع ہو جائے گا لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کے اوصاف حمیدہ کا ذکر کرتے ہوئے کہا ناظرین کرام اس آیت مبارکہ پر غور کریں اللہ کہتا ہے تتجافا ربهم قوفا وطمعا ومما آپ میں سے اگر کوئی نمازی ہے تو اسے نماز کے بعد ایک اور کام کرنا ہوگا جس کا ذکر اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں کیا ہے یاد رکھیے صرف نماز ہی ہمیں جنت میں لے جانے کے لیے کافی نہیں ہے جہاں کہیں قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے نماز کا ذکر کیا نماز کے بعد جا بجا اللہ تبارک و تعالی نے زکاة کا بھی ذکر کیا اللہ کا ارشاد وَاقِيمُ الصَّلَا وَآتُ الزَّكَا الزکا ورقعم عراکین کامیابی چاہتے ہو تو نماز کے ساتھ زکاة کا بھی دینا ضروری ہے صدقات اور خیرات کا بھی دینا ضروری ہے ایسے کئی موقعوں پر اللہ رب العزت نے نماز کا ذکر کر کے چھوڑا نہیں بلکہ اس کے بعد اہل ایمان کو اہل اسلام کو صدقات اور خیرات پر بھی ہے۔ اہل ایمان وہ ہیں فلاح پانے والے وہ ہیں کامیابی حاصل کرنے والے وہ ہیں جو صرف نماز کے پڑھنے پر اکتفا نہیں کرتے بلکہ اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کو حاصل کرنے کے لیے اور غریبوں کے فکر کو اپنے دل میں رکھتے ہوئے ان کا تعاون کرتے ہیں ان کی مدد کرتے ہیں اور جتنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں استطاعت دی ہے طاقت دی ہے اسے حساب سے ان کی مدد کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور جگہ پر اہل ایمان کی صفات کا ذکر کرتے ہوئے کہا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وزلت قلوبهم و اذا تلیت علیہم آیاتو زادتم ایمانا وعلا ربهم يتوکلون الذین یقیمون الصلاة ومما رزاقناهم انفقون اولائک هم المؤمنون حقا ناظرین کرام سورہ انفال کی ابتدائی آیتوں میں اللہ نے کتنا پیارا درس دیا ان لوگوں کو جو نمازوں کے پابند ہیں لیکن صدقات و خیرات کے دینے کے معاملے میں پیچھے ہیں اللہ نے کہا سچا مومن ہوا ہے کامیاب مومن ہوا ہے یا مومنین کی صفات میں سے یہ صفت ہے کہ وہ صرف نماز پڑھنے پر اکتفا نہیں کرتے بلکہ اللہ کے حق کو ادا کرنے کے ساتھ ساتھ غریبوں کی ضرورتوں کو بھی پورا کرتے ہیں ان کے جو ضروریات ہوتے ہیں اپنی طاقت اور استعاد کے مطابق اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سور سجدہ میں ذکر کیا تَتَجَافَ جُنُوبُهُمْ عَلِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّمْ خَوْفًا وَطَمْعًا وَمِمَّا رَزَقَنَاهُمْ يُنفِقُونَ اہل ایمان وہ ہیں جب کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی انہیں راتوں میں بھی یاد آتی ہے بستروں سے الگ ہو جاتے ہیں اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں اللہ سے دعائیں کرتے ہیں روتے ہیں گرگڑاتے ہیں جہنم سے پناہ طلب کرتے ہیں جنت کا سوال کرتے ہیں اس طرح سے ان کی رات گزر جاتی ہے لیکن بات جب دن کی آتی ہے اللہ نے انہیں جتنی طاقت دی ہے استطاعت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کے غریب بندوں میں صدقات و خیرات کو عام کرتے ہیں میں رض نہ جہاں کہیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کا ذکر کیا ساتھ ہی کا بھی ذکر کیا ایک مسلمان صرف نماز پڑھ کر کے جنت میں جانا چاہے صدقات و خیرات سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہوئے شاید اس کے لیے یہ ناممکن ہے اللہ کے سور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھیے حضرات صحابہ کلام رضوان اللہ تعالی تعالیٰ علمین کی زندگی کو پڑھ کر کے دیکھیے ساری باتیں آپ کے سامنے موجود ہیں جب کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے غریبوں کی مدد کرنے کا حکم دیا اللہ کے سور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کبھی غریبوں کے تعلق صدا لگائی فلاں کی ضرورت پوری کی جائے فلاں کی مدد کی جائے فلاں کی نصرت کی جائے فوراً صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ لپک کر کے کوشش کرتے کہ یہ چیز ہمیں ملے یہ پروانہ ہمیں ملے یہ موقع ہمیں ملے اس چیز کو ہرگز ضائع ہونے نہیں دیا کرتے تھے کتنے مثال ہیں آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کے سامنے عرض کروں کھانے سے متعلق اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک غریب آیا بھوکا تھا پیرے نبی نے کہا کہ اس پر احسان کون کرے گا کون اس کو کھانا کھلائے گا ایک غریب صحابی نے آواز دیکھا کہ اللہ کسور صلی اللہ علیہ وسلم یہ موقع مجھے دیجئے گھر لے جایا گیا گھر میں کھانے کے لیے صرف ایک آدمی کا کھانا موجود تھا زیادہ کھانا نہیں تھا لیکن بیوی بی کو جب اس کی اطلاع ہوئی اللہ کسور صلی اللہ علیہ وسلم کے جانب سے بھیجا ہوا اللہ کے رسول کا مہمان ہمارے گھر آیا ہوا ہے دعوت کو قبول کیا دسترخوان پر بیٹھنے کے بعد شوہر کو سمجھایا آپ صرف ہاتھ چلاتے رہیے لیکن نوالوں کو منہ میں داخل نہ کیجئے کیونکہ کھانا صرف ایک آدمی کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسوں کے تعلق سے بیان فرمایا وہ خصوصا یہ وہ لوگ تھے محتاج تھے ضرورت مند تھے باوجود اس کے غریبوں کی مدد کرنے کا معاملہ ہو صدقات اور خیرات کا معاملہ ہو محتاجوں بھوکوں کو کھلانے کا معاملہ ہو اس معاملے میں وہ ہر ایک پیچھے نہیں ہٹتے تھے اس اسعت بھر طاقت بھر برابر اس کام کو انجام دینے کے کی فکر کیا کرتے تھے اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں رہنے والے لوگوں سے کہا فَإن آمنوا بمثل ما آمنتم تدو اگر تم مثال زندگی گزارنا چاہتے ہو اپنے ایمان کو مضبوط بنانا چاہتے ہو میرے ہاں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہو سماج کا سدھار چاہتے ہو تم پر لازم ہے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جیسا اپنا ایمان بناؤ تمہاری عبادتیں انہی کی طرح ہونی چاہیے تمہارے اندر صدقات اور خیرات کا جذبہ ٹھیک اسی طرح سے ہو جس طرح سے صدقات اور خیرات کا جذبہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ المعین کی دلوں میں موجود تھا بھائیو ہم آپ کو لے کر آگے بڑھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے انما صدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہ والمؤلفات قلوب وفر رقاب والغارمین وفی سبیل اللہ بن سبیل فریضتا من اللہ غور کیجئے غریب محتاج بھوکا مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو ایسا نہیں کہ صرف آپ اس بھوکے کو کھلائیں جو مسلمان ہیں آپ اس بھوکے کو نہ کھلائیں جو غیر مسلم ہے جس کا تعلق اسلام سے نہیں ہے ایسا عرگ نہیں اگر محتاج غیر مسلم بھی ہے اگر محتاج کافر بھی ہے اگر محتاج یہودی اور نسرانی بھی ہے اگر وہ محتاج ہے ضرورت مند ہے اسلام سے متاثر ہے اسلام کی محبت اس کے دل میں ہے ہمیں اس بات کی امید ہے کہ اسلام وہ قبول کر سکتا ہے اسلام کی محبت اس کے دل میں موجود ہے اسلام کی جانب وہ بڑھ رہا ہے لہذا ایسوں پر بھی ہم اپنے ہاتھ کو وسیع کریں ایسوں پر بھی ہم صدقات اور خیرات کے سلسلے کو جاری و شاعر رکھیں تاکہ یہ متاثر ہوں اور اسلام کے جانب بڑھنے والے اسلام کو پڑھنے والے بنے یہی تو وہ کام تھے یہی تو وہ اوصاف حمیدہ تھے یہی تو وہ اخلاق تھے جس کے وجہ سے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے دیکھتے ہی دیکھتے اسلام کو عام کیا لوگوں کے دلوں میں اسلام کے محبت پیدا کی جہاں اس روح زمین پر اللہ کے قصود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے شاگرد حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سے مشرقین مکہ نفرت کرتے تھے وہیں پر ان کے اخلاق کو لے کر کے متاثر تھے کسی دشمن رسول نہیں کسی بھی صحابی سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کسی بھی پہلو سے متعلق یہ نہیں کہا ان کے جانب سے معاشرے کو نقصان ہوا ہے ان کے جانب سے سماج اور سوسائٹی میں بربادی ہوئی ہے ایسی کوئی مثال آپ حضرات کو نہیں ملے گی بھائیو آپ قرآن مجید کی جانب بڑھیں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے جانب بڑھیں انشاءاللہ العزیز اللہ آپ کے اندر صدقات اور خیرات کا جذبہ پیدا ہوگا یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے خوش ہوتا ہے جو صدقات اور خیرات کرتا ہے اسلامی بھائیو اللہ کہتا ہے ویأمرکم الفر و یعیدکم بالفاشہ منہ فضل صدقات و خیرات کرنے کے لیے جب آپ نکل پڑو گے یا تمہارے دلوں میں صدقات اور خیرات کو لے کر کے جذبہ پیدا ہوگا وہیں پر شیطان آپ کے دل و دماغ میں فکر پیدا کرے گا صدقات دو گے خیرات دو گے کنگال بن جاؤ گے محتاجی کے بادل تم پر بھی چھا جائیں گے تم بھی قلاش بن جاؤ گے تم بھی مفلس بن جاؤ گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ تو شیطان کی باتیں ہوئی یہ تو شیطان کی فکر ہوئی جو تمہارے سامنے پیش کرتا ہے لیکن سنو میں کیا کہتا ہوں اللہ منہ فضلہ ناظرین کرام کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مغفرت کرے کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہو کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی زندگی سے نفرتیں ختم ہو جائیں کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی زندگی میں جو مصائب اور مشکلات ہیں وہ ختم ہو جائیں ہر مسلمان چاہتا ہے کہ میری زندگی خوشحال بنے ہر انسان چاہتا ہے کہ میری زندگی میں سکون آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ صدقات و خیرات کو عام کرنے والا بنے کیونکہ میں اس کی مغفرت کروں گا اللہ رب العزت صدقات اور خیرات کی وجہ سے اخروی زندگی کو جب کامیابی و کامرانی کے ضامن قرار دیا ظاہری بات ہے صدقات اور خیرات کے اچھے نتائج اور اثرات دنیا میں اس کی زندگی پر ضرور مرتب ہوں گے لیکن ضرورت اس بات کی ہے ہمارے اندر جذبہ پیدا ہو ہمارے اندر یہ فکر پیدا ہو ہم اس بھائی کا ضرور خیال کریں جس کا بچہ مہینوں سے ایک ہی جوڑ کپڑا پہنتا ہو ہم اس بیٹی کا خیال کریں جو کئی دنوں سے اسکولوں کی فیس ادا نہیں کر رہی ہے اور اسکول میں بار بار اس کو ڈانٹا ڈپٹا جا رہا ہے غریب کے بچے پڑھنا چاہتے ہیں لیکن آج کے اس دور کی مہنگی تعلیم کی وجہ سے بیچارے نہیں پڑھ پاتے اور ان کے ماں باپ انہیں تعلیم مکمل طور پر نہیں دے سکتے کئی اچھے ذہین بچے جو علم حاصل کرنے کا جذبہ اپنے اندر رکھتے ہیں لیکن مجبوری یہ ہے کہ وہ غریب کے بچے ہیں میرا غریب باپ اسکول کی فیس ادا نہیں کر سکتا چونکہ غریب ہے کئی ایسے بچے درمیان ہی میں تعلیم ترک کر دیتے ہیں اسلامی بھائیو ناظرین کرام اگر ایسے بچے آپ کو مل جائیں ایسا غریب اگر آپ کو مل جائے جس کے بچے ذہین ہوں جس کے بچے علم حاصل کرنے کا جذبہ رکھتے ہوں اور جو باپ اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دینا چاہتا ہو لیکن اس کی جیب اتنی گرم نہیں کہ اس کے یہ خواہشات پورے ہوں آپ اپنے صدقات اور خیرات کی چادر کو وسیع اور اس کے بچوں کو تعلیم دلوائیے اس کے چھوٹے موٹے ضروریات کو پورا کیجئے اللہ خوش ہوگا اللہ آپ کی ان ضروریات کو پورا کرے گا جو آپ کی زندگی میں آپ کے لیے ہوتی ہیں اللہ رب العزت صدقات اور خیرات کے تعلق سے مسلمانوں کو اُبھارا ہے اور اس کے کئی فوائد بھی ہیں اللہ رب العزت نے انہی باتوں پر عمل کرنے کا حکم دیا جس کا فائدہ ایک مسلمان کو دنیا میں بھی ہو اور آخرت میں بھی ہو مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دلیل دیتے ہوئے کہا من اموالهم بها لهم کتنی پیاری بات اللہ نے عرض کی اے ہمارے پیارے نبی آپ لوگوں سے صدقہ لیجئے لوگوں سے زکاة اصول کیجئے اور ان لوگوں کو دیجئے جو اس کے حقدار ہیں اس کا فائدہ زکاة اور صدقات دینے والوں کو یہ ہوگا ان کی مال کی پاکی اور صفائی ہوگی اس کے ذریعے ان کا تزکیہ ہوگا کون ایسا مسلمان ہے جو یہ نہیں چاہتا ہے کہ میرا تذکیہ ہو کون ایسا مسلمان ہے جو یہ نہیں چاہتا ہو کہ میرے تطہیر ہو ناظرین کرام صدقات اور خیرات تزکیے کا باعث ہے تطہیر کا باعث ہے یہ صدقات اور خیرات معاشرے میں اگر عام ہوگا ایک دوسرے کی مدد اگر عام ہوگی انشاءاللہ اللہ العزیز سماج کا سدھار یقینی ہے سماج کے سدھار سے متعلق آپ کے دلوں میں اگر فکر ہے جذبہ ہے آپ پر لازم ہے کہ نماز کے ساتھ آپ اپنے زکاة والے ہاتھ کو بھی وسیع کریں آپ اپنے صدقات اور خیرات والے دائرے کے وسیع کریں اس کا فائدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا خود منہم صدقت متیم علیہم اے ہمارے نبی جو لوگ صدقات اور خیرات دیتے ہیں آپ ان کے حق میں دعائیں کیوں تو جو بندہ صدقہ دیتا ہے جو بندہ خیرات دیتا ہے جو بندہ اپنی زکاة جو اس پر فرض ہے اس کو ادا کرنے کے ساتھ ساتھ دیگر قسم کے صدقات اور خیرات کو بھی دیتا رہتا ہے اللہ رب العزت نے پیارے نبی کو کہا تھا آپ ایسوں کے حق میں دعائیں کیجئے کیونکہ آپ کی دعا رد نہیں ہوگی آپ کی دعا ان کے لیے سکون کا باعث ہے آپ کی دعا ان کے لیے نجات کا باعث ہے تو گویا صدقہ دینے والے کے حق میں چاہیے صدقہ لینے والوں کو ان کے حق میں دعائیں کرے ان کے حق میں بھلائی کی دعا کرے ان کے حق میں برکت کی دعائیں کرے ان کے حق میں خیر کی دعائیں کریں صدقہ لے کر کے خاموش نہ بیٹھیں تو صدقہ دینے کا ایک فائدہ یہ ہے آپ کی تطہیر ہوگی آپ کا تزکیہ ہوگا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں ایسے لوگوں کے لیے ہیں جو اس کام کو انجام دیتے ہیں اور یہ بات یقینی ہے اسلام کا چاہے جو بھی امر ہو اسلام کی چاہے جو بھی تعلیم ہو اگر اس پر مسلمانوں کا عمل ہوگا اللہ کی رضا اللہ کی خوشنودی یقینی ہے تو ٹھیک اسی طرح سے صدقہ اور خیرات بھی وہ امر ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے والا عمل ہے لہذا اس کو آپ آسانی سے نہ لیں ایسا بھی نہیں کہ آپ اپنی طاقت سے بڑھ کر کے دیں اللہ نے جتنے حیثیت آپ کو دی ہے دیں اس میں اخلاص ہو اس میں للہیت ہو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اس کی خوشنودی مقصود ہو اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً اس کا فائدہ آپ کو دے گا اخلاق حسنا میں ایک اور اچھی صفت ہم اپنے اندر پیدا کریں وہ کیا ہے وہ ہے اصلاح الاصلاح بین الناس لوگوں کے درمیان اصلاح کرنا ہر معاشرہ چاہتا ہے ہر سماج چاہتا ہے جھگڑے فساد درمیان ہی میں حل کر دیے جائیں جھگڑے اور فساد درمیان ہی میں ختم کر دیے جائیں فساد ہمارے درمیان ہوتا ہے جھگڑے ہمارے درمیان ہوتے ہیں چاہے وہ جھگڑے چاہے وہ ناچاقیاں چاہے وہ دوریاں میاں بیوی کے درمیان ہو اولاد اور والدین کے درمیان ہو بھائی بھائی کے درمیان ہو بھائی بہنوں کے درمیان ہو جماعت اور جمعیت کے درمیان ہو دوست و آباد کے درمیان ہو مالک اور نوکر کے درمیان ہو اختلافات جہاں بھی آتے ہیں اس کا حل بھی اسلام نے سمجھایا ہے لہذا اچھے لوگوں کو بڑھ کر کے اچھے کاموں میں اقدام کرنا چاہیے جو لوگوں کی اصلاح کرتا ہے جو لوگوں کو ملانے کا کام کرتا ہے جو لوگوں کو جوڑنے کا کام کرتا ہے یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے یہ انبیاء علیہ السلام کا کام حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا تھا مَا أُرِيدُ أَنُ خَالِفَكُمْ إِلَى مَا أَنْحَاكُمْ عَنْ اِنْ أُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحِ مَسْتَطَعَتُ وَمَا تَوْفِقِ إِلَّا بِاللَّهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ شعیب نے کہا تھا علیہ السلام اپنی قوم سے اے لوگو میں تمہارے درمیان اختلافات پیدا نہیں کرنا چاہتا اے لوگوں میں تمہیں آپس میں لڑانا نہیں چاہتا میں تمہیں آپس میں ملانا چاہتا ہوں میں تمہارے درمیان اصلاح قائم کرنا چاہتا ہوں میرے بعصد کا مقصد نفرت نہیں ہے بلکہ میرے بعصد کا مقصد رحمت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ایسے کئی مثالیں ملتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے تعلق سے کہا وَمَا ماور إِلَّا اللہ کا ہم نے جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر کے مبعوث فرمایا ہے لہذا ہم نبی کا کلمہ جب پڑھنے والے ہیں ہم بھی سارے عالم کے لیے ہم بھی سارے سماج کے لیے رحمت والا کام کریں ہم بھی سارے سماج کے لیے فائدہ مند کام کریں ہم بھی سارے سماج کے لیے وہ مثال پیش کریں ہم بھی سارے سماج کے لیے ایسی زندگی ایسا نمونہ پیش کریں جس کے بعد ان کے درمیان اصلاح ہو ان کے درمیان دوریاں جو تھیں ختم ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اوس اور حضرت کے درمیان جو دوریاں تھیں ان دوریوں کو ختم کر دیا معلوم ہونا چاہیے ناظرین کرام اتنی سخت دشمنی اتنی دوریاں بڑھ گئی تھیں یہاں تک کہ دونوں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے بن گئے تھے اللہ کے سور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اوس اور خزرج کے درمیان جو اختلافات تھے جو دوریاں تھیں اصلاح کے ذریعے ختم کر دیں جبکہ دونوں ایک دوسرے کے خون کے پیسے تھے دونوں ایک دوسرے کے سخت دشمن بن چکے تھے اور یاد رکھیے اصلاح کا بدلہ صرف اللہ سے رکھیے اصلاح کا بدلہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے لینے کی کوشش کیجیے آپ اصلاح کرو گے اس کا جو بدلہ ملے گا اس کا جو عزر ملے گا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ حاصل کرنے کی کوشش کریں ایسا بھی نہیں کہ آپ دو فریق کو ملائیں اور پھر ان سے کچھ لینے کی کوشش کریں دو فریق کو ملائیں آپ ان سے مال ہڑپنے کی کوشش کریں یہ اسلحہ نہیں ہے یہ ظلم ہے آپ کے اچھے کاموں کا بدلہ دینے والا صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی تمہیں اچھے کاموں کا بدلہ دینے والا نہیں ہے ہاں یہ ضرور ہے معاشرے میں اس کی اچھی چھاپ ضرور پڑے گی معاشرے میں ضرور اس کا اچھا فائدہ ہوگا اور سماج چندہ صدار سدھار ہوگا ناظرین کرام یہ اختلافات اگر غیر مسلمین کے درمیان میں بھی ہوں اگر ہمیں موقع ملتا ہے ان کے درمیان اصلاح کرنے کا ہم وہاں بھی قرآن و سنت کو پیش نظر رکھتے ہوئے اصلاح کریں آپ کا یہ اچھا عمل آپ کا یہ اچھا اقدام انشاءاللہ العزیز اللہ تو وہ لوگ اسلام سے متاثر ہوں گے وہ لوگ اسلام کے قریب آئیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ و وسلم کے پاس فیصلے اہل اسلام ہی کے نہیں بلکہ ان لوگوں کے بھی آیا کرتے تھے جو اسلام کو مانا نہیں کرتے تھے جن کا ایمان اللہ اور اس کے رسول پر نہیں تھا لیکن چونکہ اللہ کے سول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مصلح جانتے تھے اصلاح طلب کرنے والا اصلاح چاہنے والا سماج کو سدھارنے والا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے دشمن بھی گواہی دیتا تھا کہ یہ محمد صادق بھی ہے امین بھی ہے لہذا جو صادق ہے جو امین ہے اسی سے اسلام ممکن ہے کئی لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اپنے معاملات کو لے کر کے حاضر ہوتے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برابر ان کی اصلاح کر دیا کرتے تھے ان کے چہرے کو دیکھے بغیر کسی کی طرف داری کیے بغیر کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شاد بھی ہے وہی تم دل و کہنا قروب ہے اگر تم لوگوں کی اصلاح کرنا چاہتے ہو لوگوں کے درمیان اتفاق و اتحاد پیدا کرنا چاہتے ہو سماج کو بگاڑ سے نکالنا چاہتے ہو سماج کو کامیابی کی جانب لانا چاہتے ہو سماج میں خوش و خرم ماحول پیدا کرنا چاہتے ہو تو تم کسی کی طرف داری کیے بغیر حق اور انسانت کے ساتھ فیصلے کیا کرو انشاءاللہ العزیز اللہ اسلام ہر ایک کے دل میں گھر کر جائے گا ناظرین کرام ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے مگر آج کے نشست کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے اگلی نشست میں ایک اور موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ